बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक से दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे और आपके रिस्क में और दौलत में बेपनाह इजाफा अता फरमाए, आमीन। नाज़रीन कराम, आज माह सफ़र की 3 तारीख पहले जुमे के दिन ये 3 काम जरूर कर लेना जो सारी उम्र ना मिल सका, वो आज मिलेगा। हर दुआ कबूल होगी। आज माह सफर की 3 तारीख और पहले जुमे का दिन ये 3 काम जरूर कर लेना। पूरा साल आसमानी और जमीनी बलाओं से हिफाजत में रहोगे। 3 सफर पहले जुमे के दिन जिस घर में ये वजीफा पढ़ा जाता है उस घर के कोने कोने से गुर्बत का, तंग दस्ती का, बेसुकूनी का हमेशा के लिए खात्मा हो जाता है। आज माह सफर के पहले जुमे जिस घर में ये 3 काम कर लिए जाएंगे उस घर का बच्चा अरबपति बन जाएगा। आज का दिन बड़ा ही अहम दिन है। इस दिन को किसी सूरत मत जाया कीजिएगा, फिर पूरा साल आपको पछताना पड़ेगा। जो शख्स कोई भी वजीफा पढ़ के आज तक कामयाब ना हो सका, जो कहते हैं कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, जो कहते हैं कि हम तो वजीफा पढ़ पढ़ के थक चुके हैं, वज़ाइफ पढ़ने के बावजूद भी कोई फायदा नहीं होता, मेरी इन तमाम बहन भाइयों से गुजारिश है कि आज माह सफर के पहले जुमे ये 3 काम लाजमी कर लो। जिनके कारोबारी मसाइल हैं, जिनके घरों में लड़ाई झगड़े रहते हैं, जिनके रिश्तों के मसाइल हैं, आज माह सफर की 3 तारीख को ये 3 काम करके देख लें। इंशाअल्लाह अज़ीज ये 3 काम करते ही आपकी हर दुआ कबूल हो जाएगी। याद रखिएगा ये मौका साल में सिर्फ एक बार मिलता है। माह सफर के पहले जुमे को आपने इस अमल को लाजमी करना है, वरना आप पछताएंगे कि काश हमने ये वजीफा उस वक्त पढ़ लिया होता। सारा साल पछताने से बेहतर है मेरे भाइयों कि आज इस मौके से फायदा उठा लो। जो लोग सफर के महीने को मनहूस महीना कहते हैं, सफर के महीने में जो लोग कोई कारोबार शुरू नहीं करते, परेशान रहते हैं कि कहीं नुकसान ना हो जाए, हादसा ना हो जाए, आज माह सफर के 3 तारीख पहले जुम्मे के दिन रब करीम के ये 3 नाम बताए गए तरीके से पढ़ने की देर है। अल्लाह करीम आपकी और आपके घर वालों की, आपके कारोबार की, आपकी औलाद की इंशाअल्लाह अज़ीज खुद हिफाजत फरमाएगा। माह सफर का महीना जो कि मुहर्रमुल हराम के फौरन बाद आता है, ये इस्लामी साल का दूसरा महीना है। आज जो ये वजीफा लेकर आया हूँ जो घर के बच्चे को पढ़ना चाहिए, कम से कम घर का एक फर्द तो इस वजीफे को आज लाजमी पढ़े। आज हर कोई रब करीम की हिफाजत में जाना चाहता है। हालात इतने खराब हैं मेरे भाइयों, महंगाई इतनी है कि छोटा सा नुकसान भी इंसान को कई साल पीछे ले जाता है। घर के अखराजात पूरे नहीं होते और जैसे ही कोई नुकसान हो जाता है, कोई हादसा हो जाता है या फिर कोई परेशानी आ जाती है तो इंसान कहीं का नहीं रहता। आज इन सारे मसाइल का हल के लिए एक ऐसा अमल लेकर आया हूँ कि ये वजीफा पढ़ने वाला रब करीम से पहाड़ जितनी मुश्किल के लिए भी मदद मांगेगा तो इंशाअल्लाह गैब से मदद आएगी। तमाम की तमाम तंग दस्तियां इंशाअल्लाह खत्म हो जाएंगी। आज वो शख्स बड़ा मुकद्दर वाला होगा, बड़ा ही किस्मत वाला होगा जो शख्स आज ये अमल करेगा, और वो शख्स बड़ा ही बदकिस्मत और बड़ा ही बदनसीब होगा जो आज ये वजीफा नहीं पढ़ेगा। उस शख्स के सिवाय पछतावे के कुछ हाथ नहीं आएगा, क्योंकि फिर ये मौका इसको नहीं मिलेगा। फिर ये अगले साल माह सफर की 3 तारीख पहला जुम्मा आएगा तो तब तक वो इंतजार करेगा। और बहुत सारे बदकिस्मत लोग तो वो होंगे जिन तक ये वीडियो ही नहीं पहुंचेगी। इसलिए मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूँ कि आप कोशिश करके जल्द अज जल्द बाकी अपने तमाम दोस्तों और रिश्तेदारों तक भी इस वीडियो को शेयर करें ताकि और भी लोग इस अमल से मुस्तफीद हो सकें। और आप भी कोशिश करें कि इस अमल को हरगिज न छोड़ें, इस अमल को लाजमी कर लें। आज तक जो लोग सफर के महीने को मनहूस कहते रहे हैं, आज ये वजीफा पढ़ने के बाद इंशाअल्लाह दुआएं देंगे कि काश इतने साल पहले माह सफर का ये वजीफा क्यों नहीं पढ़ा। आज आपके पास मौका है। माह सफर की 3 तारीख और पहले जुम्मे का पूरा दिन, पूरी रात आपके पास मौजूद है। आज के दिन आपने किसी भी वक्त इस अमल को पढ़ लेना है। यकीन कीजिएगा हर तरह के मसाइल से, हर तरह की परेशानियों से, हर तरह के हादसों से आप अल्लाह की हिफाजत में चले जाएंगे। ये हिफाजत ना तो कोई आपका हिफाजती गार्ड करेगा, ना मैं करूंगा, ना कोई और करेगा, बल्कि अल्लाह करीम खुद आपकी हिफाजत फरमाएंगे। लोग कहते हैं कि सफर के महीने में सफली अमाल होते हैं, जादू जिन्नात के असरात होते हैं, आसमान से बलाएं जमीन पर आती हैं, हादसात होते हैं, कारोबार तबाह बर्बाद हो जाता है। ऐसे तमाम नहूसतें, तमाम परेशानियां, तमाम नुकसानात, तमाम हादसात आज वजीफा पढ़ने से एक तो आप
हर तरह की मुश्किल परेशानी से अल्लाह की हिफाजत में चले जाएंगे। दूसरा, बैठे बैठे अचानक हालात बदल जाएंगे, एकदम से इतना रिस्क और दौलत आएगी मेरे भाइयों, एकदम से बेड़े पार हो जाएंगे, बिगड़े काम संभल जाएंगे, घर के हालात ठीक हो जाएंगे, बंद कारोबार चल पड़ेंगे, जिस दुकान पे ग्राहक नहीं आता ग्राहकों का रश लग जाएगा, इतना रिस्क इतनी दौलत आएगी मेरे भाइयों कि आप खुद हैरान रह जाएंगे कि हमने सफर के महीने की आज तक कदर ही नहीं की। ये महीना तो लाखों करोड़ों का मालिक बना देता है। हत्ता कि अगर आपके सामने कोई ताकतवर दुश्मन खड़ा है, अगर आपका कोई काम नामुमकिन हो चुका है, पहाड़ जैसी रुकावटें हैं, तो आज मेरे भाइयों ये वजीफा पढ़कर अल्लाह करीम से मांगे, इंशाअल्लाह आपकी पहाड़ जितनी रुकावटें बंदिशें जड़ से खत्म हो जाएंगी। तो आइए नाज़रीन, अब हम चलते हैं आज के मुजर्रब वजीफे की जानब और आपको बताते हैं कि ये अमल आपने कैसे करना है और इस अमल को करते वक्त आपने किन किन बातों का खास ख्याल रखना है। लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पे करता रहूंगा। अब अमल क्या है? आज सफर के 3 तारीख पहले जुमे के दिन आपको जब जहां जैसे वक्त मिल जाए बावजू मसल्ले पे बैठ के आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पे दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर आप सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें, या फिर आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें जो हम नमाज में पढ़ते हैं। दुरूद इब्राहिमी की फजीलत मेरे भाइयों सबसे ज्यादा है। जब आप लोग दुरूद पाक एक मरतबा पढ़ते हैं तो अल्लाह पाक की 10 रहमतें आप पे नाज़िल होती हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मुझ पे एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ता है अल्लाह ताला उस पे 10 रहमतें नाज़िल फरमाते हैं। एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ने पर 10 गुनाह माफ होते हैं और 10 दर्जात भी बुलंद कर दिए जाते हैं। आपने कोशिश करनी है कि दुरूद पाक आप कसरत से पढ़ा करें। एक बार सवाब की नीयत से मेरे साथ भी दुरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। एक बार दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपने सबसे पहले अपने खास मकसद की नियत करनी है। हर इंसान का मकसद अलग है, हर इंसान की हाजत अलग है, हर इंसान की ख्वाहिश अलग है। हर कोई आज कामयाब होना चाहता है। आज आपका जो भी मकसद है इसकी नियत कर लें। अगर आपको रिस्क चाहिए तो आज अल्लाह से रिस्क मांग लो, गाड़ी चाहिए तो गाड़ी मांग लो, बड़ा घर चाहिए तो बड़ा घर मांग लो। आप अपने बच्चों के रिश्तों की वजह से परेशान हैं, लोग आते हैं देख के चले जाते हैं, आप इसकी नियत कर लें कि मेरे बच्चे या बच्ची का कहीं अच्छी जगह रिश्ता हो जाए, मनपसंद नौकरी, मनपसंद शादी के लिए पढ़ लो, नाफरमान औलाद, नाफरमान शोहर के लिए पढ़ लें। आज रब करीम से मेरे भाइयों थोड़ा ना मांगना, आज वो मांगना जो आपको नामुमकिन लगता है। आज कबूलियत की घड़ियां हैं। माह सफर के पहले जुमे के दिन जो चाहो मांग लो, मेरा रब झोलियां भर भर के नवाजेगा। अपने खास मकसद की नियत करते साथ ही मेरे भाइयों फौरी तौर पर आपने एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के वजीफे का आगाज करना है। और सबसे पहले नंबर पर जो काम आपने करना है, जो वजीफा आपने पढ़ना है, वो वजीफा अल्लाह करीम के एक मुबारक नाम का वजीफा है। आपने पहले नंबर पर या जब्बारू को पढ़ना है। या जब्बारू रब करीम का एक ऐसा सफाती नाम है जिसे गायबी मोकल भी कहा जाता है। जो लोग सफर के महीने में नुकसानात के खौफ से, हादसों के खौफ से, तबाही और बर्बादी के खौफ से, जादू जन्नात के खौफ से कोई काम शुरू नहीं करते, परेशान रहते हैं कि कहीं नया काम शुरू किया तो नुकसान ना हो जाए, तो वो लोग आज माह सफर की 3 तारीख पहले जुमे के दिन या जब्बारू का ये वजीफा पढ़े। इंशाअल्लाह पूरा महीना दिल खोल कर जो काम करना चाहते हैं करें, जहां जाना चाहते हैं जाएं, जो कुछ करना है करें। आज आपको किसी भी तरह की नहुसत से, किसी भी तरह के हादसे से,
کسی بھی طرح کی مصیبت سے بچنے کا عمل بتا رہا ہوں میرے بھائیوں۔ آج آپ نے پہلے نمبر پر یا جبارو کو پڑھنا ہے۔ یا جبارو پڑھنے سے آپ کے قریب غیبی موکل حاضر ہو جاتا ہے جو آپ کی حفاظت فرماتا ہے، جادو جنات کی تمام بندشوں کو توڑ دیتا ہے۔ یا جبارو رب کریم کا وہ نام ہے جو جادو جنات اور تمام بندشوں کا آخری حل ہے، جو کہتا ہے کہ میں وظیفہ پڑھ کے تھک چکا ہوں لیکن پھر بھی جادو جنات کے اثرات ختم نہیں ہوتے، میرے گھر سے بے سکونی اور بے برکتی کا خاتمہ نہیں ہوتا، چلتا کاروبار بند ہو جاتا ہے، کام ہاتھوں سے نکل جاتا ہے، کامیابی ہاتھوں سے نکل جاتی ہے، تو آج یا جبارو کو پڑھیں۔ شرط یہ ہے کہ آپ نے ماہ سفر کے پہلے جمعے کے دن اس عمل کو پڑھنا ہے۔ آپ نے یا جبارو کو کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا۔ یا جبارو ایک بار ہو گیا، یا جبارو دو بار ہو گیا، یا جبارو تین بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا جبارو کو دائیں ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ اگر آپ ماہ سفر کے آغاز ہوتے ہی یا جبارو 11 بار پڑھ لیں گے تو پورا مہینہ رب کی حفاظت نصیب ہوگی، پورا مہینہ سکون کے ساتھ برکت والا گزرے گا۔ انشاءاللہ ہر طرح کی نحوست، ہر طرح کی پریشانی اور مصیبت ختم ہو جائے گی اور آپ ایک آزاد اور پرسکون زندگی گزاریں گے۔ یا جبارو کو 11 بار پڑھنے کے بعد اب آپ نے فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، جو کام کرنا ہے، وہ وظیفہ ایک قرآنی سورت کا وظیفہ ہے۔ آپ نے ماہ سفر کا آغاز سورہ اخلاص پر کرنا ہے۔ سورہ اخلاص کی فضیلت و برکت میں پہلے بہت بار بتا چکا ہوں، اب آپ سورہ اخلاص کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ سورہ اخلاص کو آپ نے میرے بھائیوں دوسرے نمبر پر صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ سورہ اخلاص الحمدللہ ہر کسی کو زبانی یاد ہوتی ہے کیونکہ ہر مسلمان اس سورہ مبارکہ کو نماز کے اندر پڑھتا ہے۔ آج ماہ سفر کی 3 تاریخ پہلے جمعے کے دن جس گھر میں یہ وظیفہ پڑھ لیا جائے گا، یہ 3 اعمال پڑھ لیے جائیں گے، وہ گھر اسی سال انشاءاللہ ارب پتی بن جائے گا۔ یہ جو اعمال میں آپ کو بتا رہا ہوں میرے بھائیوں، یہ بے حد آزمودہ ہے، لوگوں نے ان سے بے شمار فائدہ اٹھایا ہے۔ آپ خود کہیں گے کہ سفر کا مہینہ نحوستوں سے پاک ہے، پریشانیوں سے پاک ہے، مصیبتوں سے پاک ہے۔ صرف ماہ سفر کے آغاز میں یہ 3 اعمال، 3 کام کرنے کی دیر ہے۔ آپ نے سورہ اخلاص کو دوسرے نمبر پر 11 مرتبہ پڑھنا ہے اور 11 بار سورہ اخلاص پڑھنا۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ اگر آپ 11 حاجات کی نیت کر کے بیٹھیں گے نا تو اللہ کریم آپ کی 11 حاجات کو انشاءاللہ پورا فرمائے گا۔ سورہ اخلاص کو 11 بار پڑھنے کے بعد آج کا تیسرا اور آخری وظیفہ، آپ نے رب کریم کے 2 نام پڑھنے ہیں جو ماہ سفر کے 3 تاریخ اور پہلے جمعے کے دن کا خاص اور شرطی عمل ہے۔ آپ نے تیسرے اور آخری نمبر پر یا حیو یا قیوم کو پڑھنا ہے۔ جس گھر میں کوئی ایک شخص بھی ماہ سفر کی 3 تاریخ پہلے جمعے کے دن یا حیو یا قیوم کو پڑھ لے گا، اللہ کی ایسی حفاظت نصیب ہوگی کہ دنیا والے آپ پر اگر جادو جنات کا عمل کروائیں گے تو وہ واپس اسی پر پلٹ کے جائے گا۔ جو کوئی آپ کا برا چاہے گا، جو کوئی آپ کے سامنے رکاوٹ یا بندش پیدا کرے گا، ہر طرح کی نحوست سے، ہر طرح کے جادو جنات کے اثرات سے، ہر طرح کی شیطانی اور زمینی عصب سے اللہ کی حفاظت نصیب ہوگی۔ اور جب کوئی بندہ اللہ کی حفاظت میں چلا جاتا ہے تو پھر دنیا کی کوئی بھی طاقت اسے نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ آپ نے یا حیو یا قیوم کو کس طرح پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا۔ یا حیو یا قیوم 1 بار ہو گیا، یا حیو یا قیوم 2 بار ہو گیا، یا حیو یا قیوم 3 بار ہو گیا۔ یعنی آپ نے یا حیو یا قیوم کو ملا کے تو 1 مرتبہ شمار کرنا ہے۔ اس طرح سے آپ نے یا حیو یا قیوم کو آپ ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پہ آپ نے میرے بھائیوں صرف 21 بار پڑھنا ہے یہ وظیفہ، یعنی 21 ٹائم آپ نے یا حیو یا قیوم پڑھنا ہے۔ اور جب آپ تیسرا اور آخری وظیفہ یا حیو یا قیوم 21 مرتبہ پڑھ لیں، جب آپ یہ تینوں بال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ پھر سے درود پاک پڑھیں گے جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ عمل کی مکمل ترتیب ایک دفعہ پھر سماعت فرما لیں۔ آپ نے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پہ 1 بار درود پاک پڑھنا ہے، پھر آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے اور 1 بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اور سب سے پہلے نمبر پر آپ نے 11 بار یا جبارو یا جبارو یا جبارو یا جبارو پڑھنا ہے۔ پھر دوسرے نمبر پر میرے بھائیوں آپ نے 11 بار ہی
سورہ اخلاص یعنی قل ہو اللہ احد اس کو پڑھنا ہے، اور پھر اس کے بعد تیسرے اور آخری نمبر پر آپ نے یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم اس کو میرے بھائیوں آپ نے 21 بار یعنی 21 ٹائم پڑھنا ہے، اور پھر آخر میں پھر سے ایک بار درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ نے ماہ سفر کے 3 تاریخ پہلے جمعے کے دن یہ 3 عمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنے ہیں۔ انشاءاللہ آپ رب کریم سے جو بھی مانگیں گے آپ کو مل کے رہے گا۔ اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد آپ اپنے ہاتھ سے جتنا ہو سکے صدقہ خیرات کریں، کیونکہ میرے بھائیوں صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے، صدقہ اللہ پاک کے غصے کو ٹھنڈا کرتا ہے، صدقہ دینے والے کے رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ سفر کے آغاز میں صدقہ بہت ضروری ہے۔ اب آپ ہاتھ اٹھا کے سب سے پہلے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کیجئے، یہ عمل کی شرط ہے، کیونکہ یہ نہ ہو کہ گناہوں کی پکڑ کی وجہ سے وظیفہ ضائع ہو جائے۔ جب تک دل کو سکون نہ ملے بار بار توبہ کرتے رہیں، اور جیسے ہی دل کو سکون مل جائے کہ میری توبہ قبول ہو گئی ہے، اب رب کریم کی بارگاہ میں رو رو کے گر گڑا کے دعا مانگنی ہے کہ مولا کریم تو رازق بھی ہے، تو خالق بھی ہے، تو مالک بھی ہے، تو ہر شے پہ قادر ہے۔ اپنے پیارے حبیب کے صدقے میری اور میری آنے والی نسلوں کی ہر حاجت کو پورا فرما دے۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ مولا کریم ہم سب کے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی معافی فرما، اور مجھ سمیت ہم سب کی نیک جائز حاجات کو پورا فرما۔ آخر میں بھائیوں میں آپ کو صرف ایک بات کہنا چاہوں گا کہ آپ نے وظیفے کو اس طریقے سے پڑھنا ہے کہ جس طریقے سے میں نے آپ کو بتایا ہے، کیونکہ بہت سے لوگ وظائف پڑھتے ہیں لیکن ان کو وظائف کا فائدہ نہیں ہوتا، اور پھر بعد میں ہمیں کمنٹس کرتے ہیں کہ جی آپ نے جو وظیفہ بتایا تھا اس کا فائدہ نہیں ہوا۔ تو میرے بھائیوں آج میں اسی کے متعلق آپ کو بتا رہا ہوں کہ جب آپ وظیفہ پڑھتے ہیں تو اس میں جو سب سے بڑی غلطی کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ وظائف کو بتائے گئے طریقے کے مطابق نہیں پڑھتے، یعنی کئی دفعہ وہ جو تعداد میں کمی بیشی کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے وظائف میں پھر اثر نہیں رہتا۔ تو اس لیے میرے بھائیوں اس چیز کا بہت زیادہ خیال کیا کریں کہ جو آپ کو تعداد بتائی جاتی ہے آپ نے اسی تعداد میں وظائف کو پڑھنا ہے، پھر انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں آپ کے وظائف کیسے اثر کریں گے، کیونکہ یہ وظائف اللہ والوں کے بتائے ہوئے وظائف ہوتے ہیں، اور جس طرح اللہ والے پڑھتے ہیں اسی طریقے سے ہم آپ لوگوں کو بتاتے ہیں، اور اگر آپ لوگ ان میں کمی بیشی کریں گے تو پھر ان وظائف کا فائدہ نہیں ہوگا۔ اور سچے دل کے ساتھ اور پورے کامل یقین کے ساتھ اللہ پاک کی ذات پہ بھروسہ کرتے ہوئے پڑھا کریں، وسوسے دل میں نہ لایا کریں کہ پتہ نہیں میرا یہ وظیفہ اثر کرے گا یا نہیں کرے گا، مجھے پیسہ یا دولت ملے گی نہیں ملے گی۔ اگر میرے بھائیوں آپ کے دل میں ایسے وسوسے آئیں گے تو پھر میرے بھائیوں جب شک پڑ جائے نہ کسی چیز میں تو پھر وہ کام نہیں ہوتا۔ اس لیے اللہ پاک کی ذات پہ پورا بھروسہ رکھتے ہوئے اس وظیفے کو بتائے ہوئے طریقے اور تعداد جو میں نے آپ کو بتائی ہے اسی تعداد کے مطابق پڑھیں، پھر انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کی ہر حاجت کو دیکھے کیسے پورا فرماتا ہے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل اسلامک وظائف پیڈیا کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ آخر میں تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ ہم نے درود پاک کی محفل کے سلسلے کا آغاز کیا ہوا ہے، جس میں روز کی بنیاد پر نماز عصر کے بعد درود پاک پڑھا جاتا ہے، جن میں بزرگوں کی کثیر تعداد ہوتی ہے اور جن کی دعاؤں میں بہت زیادہ اثر ہوتا ہے۔ اور ناظرین کرام آپ جانتے ہیں کہ درود پاک پڑھ کر کی جانے والی دعائیں کبھی رد نہیں جاتی۔ اگر آپ بھی درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعاؤں میں اگر آپ بھی اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا لازمی ہے، اور ویڈیو کو لائک کر کے کامنٹ سیکشن میں اپنا نام اور جس مقصد کے لیے دعا کروانی ہے وہ مقصد ضرور لکھیں، تاکہ جو سلسلہ ہے ہمارا جو قافلہ ہے اس کا حصہ آپ بھی بن جائیں، تاکہ ہمارے بتائے گئے وظائف آپ تک پہنچ سکیں اور آپ بھی زندگی کو آسان بنا سکیں۔ اور بہت سے بھائیوں اور بہنوں کے جو دعا میں شامل ہونے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں کامنٹس کرتے ہیں اور اپنے اپنے مسائل بیان کرتے ہیں، تو ان سب کے لیے دعائیں کرائی جاتی ہیں، جن سے لاکھوں نہیں کروڑوں لوگوں کے مسائل حل ہوتے ہیں الحمدللہ۔ انشاءاللہ آج آپ کی ہر حاجت پوری ہونے والی ہے، بس سچی نیت کے ساتھ اور پورے کامل یقین کے ساتھ اللہ پاک کی ذات پہ بھروسہ کرتے ہوئے اس وظیفے کو بتائے ہوئے طریقے کے مطابق پڑھ لیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کو روزانہ ہمارے چینل پر سننے کو ملتے رہیں گے۔ اور ناظرین کرام اپنے رزق میں برکت،
وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ میرے بھائیوں کنجوسی مت کیا کریں، کیونکہ جب اللہ پاک سے مانگنے کی باری آتی ہے تو ہم کروڑوں نہیں اربوں مانگتے ہیں اور اللہ پاک کا ایک نام لکھنے میں سوچ میں پڑ جاتے ہیں۔ تو جب اللہ پاک نے ہی ہماری ہر مشکل دور فرمانی ہے اور بے شک وہ دور فرماتا ہے، تو اللہ پاک سے محبت کے اظہار کے لیے ایک نام کامنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کرے۔ جزاک اللہ۔